بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم گلبرگہ کی بات کرنے جا رہے ہیں جہاں پر سید معین صاحب جو شہر مہاراشٹرا ہیں انہوں نے یہاں کی سرزمین پر مورچہ کھول دیا ہے اور لگاتار سید معین صاحب یہاں پر کارنر میٹنگ کے ذریعے سے لوگوں تک مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے پیغام کو پہنچا رہے ہیں اور لگاتار یہی وہ اپنے بیانات کے ذریعے سے یہاں کی عوام کے دلوں میں مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے لیے محبتیں پیدا کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. ایک طرف مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے صدر بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب ہیں اور دوسری طرف اے آئی ایم آئی ایم فلور لیڈر عالی جناب اکبر الدین اویسی صاحب ہیں جو ہر وقت مسلمانوں کے لیے دلیتوں کے لیے اپنی آواز کو بلند کرتے ہیں. آج مسلمانوں کی قیادت کرتے ہوئے بیرسٹر اسدالدین اویسی صاحب ہر اسٹیٹ کے کونے کونے میں جا کر مجلس کو مضبوط بنا رہے ہیں تو دوسری طرف آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے فلور لیڈر عالی جناب اکبر الدین اویسی صاحب حیدرآباد کی عوام کی خدمت کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. انہی کو مثال بناتے ہوئے سید معین صاحب نے یہاں کی عوام سے گفتگو کی اور یہاں کے جو میونسپل کارپوریشن الیکشن ہونے جا رہے ہیں 3 ستمبر کو یہاں پر آپ ایک ایک ووٹ مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے حق میں دے کر مجلس کو یہاں پر کامیاب بنائے کیونکہ جس طرح سے یہاں پر ایک ماحول بنایا جا رہا ہے قمر الاسلام صاحب کے جانے کے بعد سے یہاں پر مسلم قیادت کمزور ہوتی بھی دکھائی دے رہی ہے تو آپ مسلم قیادت کو مضبوط بنائیے. انشاءاللہ تعالی آنے والا کل آپ کے مستقبل کے لیے آپ کے بچوں کے مستقبل کے لیے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی بدل کر رہے گی اور آپ کے آنے والے کل کو مجلس اتحاد المسلمین پارٹی آپ کے جس طرح سے حیدرآباد میں کام کیا جا رہا ہے اسی طریقے سے گلبرگہ میں بھی مجلس اتحاد المسلمین پارٹی اپنے کام کو انجام دے گی. تو آپ 3 ستمبر کو مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے ایک ایک کارپوریٹر کو یہاں پر کامیاب بنائے. انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کا یہی لکش ہے اور یہی عزم ہے کہ اس مرتبہ مجلس گلبرگہ میں کامیاب ہو تو آپ سبھی کی دعاؤں کے وجہ سے اور آپ سبھی کے ایک ایک قیمتی ووٹ کے وجہ سے ہی یہ ہو سکتا ہے. تو آپ سبھی مل کر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے لیے ووٹ کریں اور 3 ستمبر کو مجلس کے حق میں اپنا ایک ایک ووٹ استعمال کریں اور ایسے ہی مجلس کے لیے دعائیں کریں کیونکہ دعاؤں میں بڑی تاثیر ہوتی ہے اور انشاءاللہ تعالی اللہ تبارک و تعالی نے چاہا تو مجلس کو یہاں پر بڑی کامیابی حاصل ہو سکتی ہے. ایسے ہی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر بنے رہیے, چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو دبائیں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں.